السلام علیکم دوستو، سیٹلائٹ ماسٹر چینل پہ میں آپ کو ایک دفعہ پھر ویلکم کہتا ہوں۔ لاسٹ ویڈیو میں میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ واٹس ایپ پر کوئی بھی جب ٹیکسٹ لکھا جاتا ہے تو اس کو آپ نے بولڈ سٹائل میں کیسے بھیجنا ہے، لیکن اس ویڈیو میں میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ اس ٹیکسٹ کو یا کوئی بھی ٹیکسٹ جو آپ واٹس ایپ پہ لکھتے ہیں اس کو آپ نے اٹیلک سٹائل میں کیسے بھیجنا ہے۔ اٹیلک آپ سب لوگوں کو پتہ تو ہوگا، اٹیلک سٹائل وہ ہوتا ہے جس میں آپ کا جو ورڈ ہے وہ تھوڑا سا آگے کی طرف جھکا ہوتا ہے۔ تو موسٹلی جو آپ میسیجز دیکھتے ہیں اس میں عموماً جو ہے ٹیکسٹ وہ اٹیلک سٹائل میں آ رہا ہوتا ہے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا اس کو آپ نے کیسے لکھنا ہے۔ اس کے لیے آپ کو اسپیشل کسی بھی کی بورڈ یا کوئی خاص چیز ڈاؤن لوڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سمپل سا فارمولہ ہے، یہ ایک سمپل سا ٹرک ہے۔ یہاں سے آپ واٹس ایپ پہ آئیں گے، یہ میں نے ایک دوست کو سلیکٹ کیا ہوا ہے اور یہاں سے میں اس کو جو ہے نا سلیکٹ کروں گا۔ اب دیکھیں میں نے جو ہے اس کو اٹیلک سٹائل میں بھیجنا ہے، تو میں یہاں سے جو ہے انڈر اسکور جو ہے نا یہاں سے سلیکٹ کروں گا اور یہاں میں لکھوں گا واٹس لائف، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ نے جو ہے پھر یہاں سے انڈر اسکور سلیکٹ کر لینا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹیکسٹ میں نے لکھا ہے وہ اٹیلک سٹائل میں ہو چکا ہے اور میں یہاں سے اس کو سینڈ کروں گا۔ یہ دیکھیں یہ بالکل اٹیلک سٹائل میں چلا گیا ہے۔ اور سیم اسی طرح جو ہے آپ نے کوئی بھی ٹیکسٹ لکھنا ہے اس سے پہلے آپ نے جو ہے یہاں سے انڈر اسکور سلیکٹ کر لینا ہے۔ اگر آپ دو دفعہ انڈر اسکور سلیکٹ کریں گے تو اس کو آپ نے یہاں سے درمیان میں سلیکٹ کرنا ہے۔ اب آپ جو بھی ٹیکسٹ لکھتے جائیں گے وہ اٹیلک سٹائل میں ہی آتا جائے گا۔ یہ میں یہاں سے لکھتا ہوں، یہ دیکھیں یہ سارا ٹیکسٹ جو ہے وہ اٹیلک سٹائل میں آ رہا ہے۔ سم تھنگ نیو میں یہاں سے لکھوں گا اور یہاں سے میں اس کو سینڈ کروں گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے جو ہے نا میسیجز کہ یہ اٹیلک سٹائل میں جا رہے ہیں۔ اور جو ہے نا امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی۔